अल्लाह के ये 3 नाम पढ़ लें, लाख मांगोगे 50 लाख मिलेंगे इंशाल्लाह। 50 लाख मांगोगे 500 करोड़ मिलेगा। एक दिन में ये मौजज़ा होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, आपको ये वजीफ़ा बताने लगी हूँ, मेरी बात को बड़े गौर से सुनिएगा। कौन कौन लोग ये वजीफ़ा कर सकते हैं, कौन से ऐसे लोग हैं जो ये वजीफ़ा कर सकते हैं और कौन से नहीं। तो आप लोग जो हैं वो मेरी बहनें भी ये वजीफ़ा कर सकती हैं, भाई भी वजीफ़ा कर सकते हैं और बुजुर्ग भी कर सकते हैं, बच्चे भी कर सकते हैं। तमाम लोग ये वजीफ़ा कर सकते हैं। दौलत की कमी के लिए और मेरे भाइयों, अगर कोई माँ चाहती है कि उसके बेटे के लिए रिज़्क़ के मसाइल हैं, तो माँ भी अपने बेटे के लिए ये वजीफ़ा कर सकती हैं। बीवियाँ जो हैं वो अपने शौहर के लिए भी अगर चाहती हैं कि उनको कारोबार में तरक्की मिले, उनका रिज़्क़ खुल जाए, घर में बरकत हो, घर में पैसा आना शुरू हो जाए, तो ख़वातीन बहनें जो हैं वो भी घर में बैठ के बिल्कुल आसान तरीके से ये वजीफ़ा कर सकती हैं। ये वजीफ़ा फ़ौरन से पैसों की, अगर जिसको ज़रूरत हो तो फ़ौरन से पैसों का बंदोबस्त हो जाता है। अल्लाह पाक ऐसा ऐसा करम करते हैं, ऐसे मोजज़ात होते हैं कि वजीफ़ा पढ़ने वाला कभी खाली नहीं रहता। उसकी जेब जो है वो फ़ौरन अल्लाह पाक भर देते हैं। आप लोगों को बस अल्लाह पाक की ज़ात पर पूरा यकीन करते हुए, भरोसा करते हुए, यकीन का अमल के साथ जो छोटा सा और आसान सा मुजर्रब और आज़मूदा वजीफ़ा जो आपको बताने लगी हूँ, इसको जानने के लिए आप वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। अगर वीडियो को छोड़कर देखेंगे वजीफ़े को, आप वीडियो को स्किप करेंगे तो आपको समझ नहीं आएगी वजीफ़े की। और यूँ जो है वो आप लोग कमेंट्स में, एक तो वजीफ़े की समझ नहीं आएगी तो तरह तरह के कमेंट्स करेंगे, ये वजीफ़ा समझ नहीं आ रहा, कितनी मरतबा करना है, क्या करना है, फिर आप पूछते हो कौन सा वजीफ़ा है, कितनी बार पढ़ना है। अलग आप लोगों के लिए तफसीली वीडियो बनाई जाती है, एक बात समझी जाती है। समझाने के बाद कुछ लोग कहते हैं कि ये वीडियो बहुत लंबी बनाते हो। तो आप लोगों को तो वीडियो बड़ी बनाएं तो मसला है, वजीफ़ा ना समझाएं तो मसला है। तो किस तरह से फिर बंदा आगे आप लोगों को समझाए। वो इसलिए वीडियो को थोड़ा सा बड़ा करना बेहद ज़रूरी है, और बहुत ही कोई बहुत बड़ी वीडियो नहीं बन जाती। तो मोहतरम नाज़रीन, हम अपने लिए 10 से 15 मिनट तो निकाल ही सकते हैं वीडियो को सुनने के लिए, रिज़्क़ और दौलत के लिए, पैसों के लिए। जितना भी आपको, जितनी भी तंगी हो, कर्ज़ों में अगर डूबे हुए हो, दौलत का कोई भी मसला हो, नौकरी का मसला हो, कारोबारी मसला हो, या बच्चों की तालीम का मसला हो, बीमारी से शिफा चाहिए, अच्छी शोहरत इज़्ज़त चाहिए, ताकि कोई भी आरज़ू जो मेरे भाई है, जो बहन है, जो छोटा सा वजीफ़ा अगर नौकरी पर मौजूद हैं और उनको वक़्त नहीं मिलता, तो वो सिर्फ़ 5 मिनट निकाल लें। आपको तो वजीफ़ा आज बताने लगी हूँ, मुख्तसर और आसान सा वजीफ़ा है कि सब लोग जो हैं वो फ़ौरन कर लें, और कितने दिन करना है, कितने टाइम करना है, हर चीज़ के बारे में आपको बताया जाएगा और अच्छे तरीके से आपको समझाया जाएगा, ताकि आप जो हैं वो इस वजीफ़े को करने के बाद फ़ौरन से फ़ायदा हासिल कर सकें। तो नाज़रीन करम, जब भी आप लोग वज़ाइफ पढ़ते हैं तो सबसे पहले दरूद पाक जो है वो लाज़मी आप लोगों को पढ़ना चाहिए। दरूद इब्राहिमी पढ़ा करें, या जो भी आपको दरूद आता है वो, कोई भी वजीफ़ा करें, दरूद पहले। तो मैं आपको दरूद पाक पढ़ के भी सुनाती हूँ, इंशाल्लाह आप लोग सुनेंगे तो इससे भी आपको बेहद फ़ायदा होगा। अल्लाह ताला हमारे पढ़ने में जो गलती कोताही हो वो माफ़ फरमाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारिकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मैंने आपको दरूद इब्राहिमी पढ़कर सुनाया, इसे आप कम से कम 3 मरतबा लाजमी पढ़ लें। और जैसे ही आप दरूद इब्राहिमी पढ़ लें, इसके फ़ौरन बाद आपको दरूद इब्राहिमी पढ़ने के फ़ौरन ही बाद आपको अस्तगफिरुल्लाह की सबसे पहले एक पूरी तस्बीह पढ़ लेनी है। अस्तगफिरुल्लाह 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 पूरी तस्बीह पढ़ लें। उसके 100 दाने होने चाहिए, इससे ज़्यादा भी पढ़ सकते हैं, लेकिन कम से कम मैं बता रही हूँ 100 दाने आपको लाजमी पढ़ लेने हैं। और इसके फ़ौरन बाद आप लोगों को एक मरतबा सूरह कौसर पढ़ लेनी है। मोहतरम नाज़रीन, बड़ी तवज्जो से और गौर से सुनिएगा। अभी वजीफ़ा जो है आपको मुकम्मल बताया नहीं है गया, आप लोग वीडियो को छोड़ के ना देखिएगा, ताकि आप लोगों को ना लगे कि अभी जो है वो वज़ाइफ ख़त्म हो गया। तो आप लोग वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा और वीडियो को अच्छी तरह से समझिएगा। तो लाइक भी कर दीजिएगा मेरे इस चैनल को। तमाम अहबाब, मेरे भाई बहनें जो भी न्यू हैं, तो हम लोग इस वीडियो को, इस चैनल को लाइक भी कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा।
تو ناظرین اکرام، اب آپ کو وظیفہ بتانے لگی ہوں۔ سب سے پہلے آپ نے درود پاک پڑھ لینا ہے 7 مرتبہ یا 11 مرتبہ۔ اس کے فوراً بعد استغفر اللہ کی تسبیح پڑھ لینی ہے، یا 100 مرتبہ پڑھ لیں یا اس سے اوپر پڑھ لیں۔ استغفار اللہ، اور اس کے بعد آپ کو صرف ایک مرتبہ سورہ الکوثر جو میں نے پڑھ کے بتائی آپ لوگوں کو، ایک مرتبہ سورہ کوثر پڑھنے کے فوراً بعد بڑی توجہ سے سنیے گا، یا اللہ یا اللہ یا اللہ کی آپ کو ایک پوری تسبیح پڑھنی ہے۔ یا اللہ 100 مرتبہ آپ کو پڑھنا ہے۔ یاد رہے کہ کم سے زیادہ نہ ہو، اب آپ کو کمی بیشی نہیں کرنی۔ آپ کو پورے 100 مرتبہ یا اللہ پڑھنے کے بعد ایک مرتبہ اس کے فوراً بعد سورہ الاخلاص پڑھ لینی ہے۔ سورہ اخلاص پڑھ لینی ہے، قل اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ جیسے ہی سورہ اخلاص پڑھ لیں، پھر اس کے بعد پوری ایک تسبیح یا غفور یا غفور یا غفور کی پوری ایک تسبیح آپ کو پڑھ لینی ہے۔ 100 مرتبہ پڑھنی ہے، کمی بیشی نہ ہو۔ پورے 100 مرتبہ اپنے ہاتھوں میں یہ تسبیح آپ نے لی ہوئی ہے، اس کے دانے گنتی کر لے، 100 دانے اس کے پورے ہونے چاہیے، اور پھر وظائف پڑھنا شروع کر دیں۔ یا غفور پڑھنے کے بعد پھر ایک مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے، پھر اس کے فوراً بعد آپ کو تینوں اسم آپ کو پڑھ لینے ہیں۔ آپ کو پوری ایک تسبیح پڑھ لینی ہے۔ جیسے ہی آپ یا شکور وہ آخر میں پڑھ لیں، درود پاک آخر میں آپ کو لازمی پڑھنا ہے۔ 3 مرتبہ یا 7 مرتبہ، جتنی مرتبہ آپ نے شروع میں پڑھا تھا اتنی ہی مرتبہ آپ کو آخر میں درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد آپ کو دعا مانگ لینی ہے، اپنی تمام حاجتوں کے لیے، مرادوں کے لیے، پریشانی کے لیے، بیماریوں کے لیے، قرضوں سے نجات کے لیے، نوکری کے لیے، نیک اولاد کے لیے، بچوں کی تعلیم کے لیے، کاروبار کے لیے، دشمنوں سے حفاظت کے لیے، خواہ جو بھی آپ کے مقاصد ہیں ان کو ذہن میں رکھ کر اللہ پاک سے رو رو کر گڑ گڑا کر دعا مانگیے گا۔ اللہ پاک نظر کرم فرمائیں گے، اللہ پاک آپ سے راضی ہو جائے گا۔ اللہ پاک نے اس دعا میں جو بھی چیز کی تخلیق کی ہے اس کی کوئی نہ کوئی نشانی اور علامت ضرور رکھی ہے، جس سے اس کی پہچان ہوتی ہے۔ اللہ پاک نے انسان کو اشرف المخلوقات پیدا کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو بڑی بڑی عظیم نعمتوں سے نوازا ہے۔ اللہ پاک نے انسان کے علاوہ دنیا میں کسی کو بھی اتنی نعمتیں عطا نہیں کی۔ ہم اللہ پاک کے اشرف المخلوق ہونے کے ناطے نیک کام کرتے ہیں تو کبھی کبھی ہماری ذہن میں یہ سوال بھی پیدا ہوتا ہے کہ ہم اللہ کی عبادت تو کرتے ہیں، صدقہ خیرات بھی کرتے ہیں، روزے بھی رکھتے ہیں، عمرہ حج بھی کرتے ہیں، لیکن اللہ پاک ہم سے راضی ہوا یا نہیں؟ آئے صحیح روایات اور حدیث کی روشنی میں ہم اللہ کے راضی ہونے کی کچھ نشانیوں سے آپ کو آگاہ کرتے ہیں۔ تو ناظرین اکرام، جن کو پڑھ کے انسان مطمئن ہو سکتا ہے کہ اس کا رب اس انسان سے راضی ہے یا نہیں۔ نمبر 1، اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں لطف۔ ایک بار حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے رب کائنات کی بارگاہ میں عرض کی کہ اے پروردگار، تو اپنے بندے سے خوش ہے؟ اللہ پاک نے ارشاد فرمایا، جب تم یہ پاؤ کہ میں اپنے بندے کو اپنی اطاعت و بندگی کے لیے آمادہ کر رہا ہوں اور اس کو گناہوں سے دور کر رہا ہوں، تو یہی میرے اس سے خوش اور راضی ہونے کی نشانی ہے۔ یعنی اللہ پاک کی کسی بندے سے راضی ہونے کی سب سے پہلی اور بڑی نشانی یہ ہے کہ وہ اس بندے کو اللہ کی عبادت میں لطف آنا شروع ہو جاتا ہے اور گناہوں سے نفرت ہو جاتی ہے۔ نمبر 2، بندے کا اللہ کی قضاء و قدر علیہ پر راضی رہنا۔ حدیث مبارکہ ہے کہ اگر کوئی بندہ اپنے رب کی رضا پر خوش ہو، اللہ کے لیے کیے گئے فیصلوں پر راضی ہو جائے، بندہ خوشی اور غم کے موقع پر کسی بھی قسم کی شکایت اپنی زبان پر نہ لائے، نہ ہی سب اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے اس بندے پر خوش ہے۔ حضرت مولا علی نے فرمایا کہ اللہ پاک کے اپنے بندے پر خوش ہونے کی علامت یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے ہر فیصلے پر راضی ہو جائے، چاہے وہ فیصلہ اس بندے کے فائدہ کا ہو یا نقصان کا۔ اور نمبر 3، مساکین کی محبت۔ ایک روایت میں ہے کہ ایک بار کلیم اللہ علیہ السلام نے اپنے خدا کی بارگاہ میں عرض کیا، اے پروردگار، اپنے بندے سے تیرے خوش رہنے کی نشانی کیا ہے؟ اللہ پاک نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر وحی نازل فرمائی، اے موسیٰ، جب تم اپنے دل میں مساکین کی محبت اور ظالمین سے نفرت کو دنیا میں محسوس کرو تو سمجھ لینا کہ ہم راضی ہیں۔ نمبر 4، اللہ کی خوشی پیاری یا بندوں کی۔ اس دنیا میں ایسے لوگ اپنے آپ کو پکا اور سچا مومن مانتے ہیں جو زندگی میں لوگوں کی رضا کو اپنے رب کی خوشی و رضا پر ترجیح دیتے ہیں۔ ایسے لوگوں کو یہ بات ذہن نشین کر لینی چاہیے کہ اپنے آپ پر غرور کرنا کہ میں سچا اور پکا مومن ہوں، یہ بات ان کا ایمان کو کمزور کر دیتی ہے، اور یہ بات کہنے سے اللہ پاک بھی ایسے بندے پر ناراض ہو جاتا ہے۔
جس کی وجہ سے یہ بندہ اپنے رب کی رحمتوں سے دور ہو جاتا ہے۔ انسان کی نقطہ پر توجہ دلانے کے لیے بے شمار روایت ہے۔ حضرت امام صادق سے اس معاملے میں بہترین روایت کچھ اس طرح سے ہے۔ ترجمہ: تم کسی کو خوش کرنے کی خاطر اپنے رب کی غضب کو مشتعل نہ کر دینا اور اس سے دوری اختیار کر کے تم کسی کی قربت تلاش کرنے کی کوشش مت کرنا۔ اس کے بارے میں خود نبی محترم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو اپنے رب کو ناراض کر کے دنیا دار کی خوشی کا طلبگار ہو تو رب کائنات اسی دنیا کو اس پر مسلط کر دیتا ہے، اور ہمیں نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بے پناہ محبت عطا فرمائے۔ آپ نے خصوصی دعا بھی کرنی ہے۔ اے گناہ گاروں کو بخشنے والے اور عیبوں پر پردہ ڈالنے والے عظیم رب، سب مسلمانوں پر اپنا رحم و کرم فرما، دوستوں کے رزق میں وسعت فرما، بیماریوں کو شفائے عطا فرما، ہمیشہ صبر و شکر کرنے والا بنا۔ مزید اس عمل کو خود بھی کریں اور دوستوں اقارب کو بھی اس وظیفے کا بتائیں اور صدقہ جاریہ سمجھ کے شیئر کریں تاکہ ہر کوئی اس وظیفے سے مستفید ہو اور آپ کو اور مجھے اس کا ثواب ملتا رہے۔ ویڈیو اگر پسند آئی تو ضرور لائک اور شیئر کیجیے گا۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سننا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام لکھ کر کمنٹ میں ضرور شیئر کریں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتی ہوں نیکسٹ بشرطِ زندگی۔ اللہ حافظ۔